السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. سب سے پہلے عید کی مبارکباد میری طرف سے قبول فرمائیے. عید کے دن آدمی نماز پڑھنے جاتا ہے اور نماز پڑھنے کے بعد گلے ملتا ہے اور یہ خوشی کا موقع ہے اور گلے ملنے میں کوئی حرج بھی نہیں ہے, گلے ملا جا سکتا ہے. لیکن گلے ملنے کو یا گلا کسی دوسرے کو گلا لگانے کو اگر آدمی یہ سمجھنے لگے کہ یہ ضروری ہے, یہ سنت ہے, یا عید کی نماز کا حصہ ہے, یا عید کے دن کی کوئی سنت ہے, تو ایسا کرنا مناسب نہیں ہے, درست نہیں ہے, جائز نہیں ہے. اس لیے آپ سے درخواست ہے کہ آپ خوب گلے ملیں, ایک دوسرے کو گلے لگائیں, اس کے اندر کوئی حرج نہیں ہے. لیکن اس کو ضروری اور سنت یا کوئی اہم عمل نہ سمجھیں. اگر ایسا کریں گے تو یہ کام کرنا, یہ گلے ملنا غلط ہو جائے گا. اللہ رب العزت ہم کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق دے. فقط والسلام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.